الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، باب الاعتصام بالكتاب والسنة، الفصل الأول. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه مسلم. یہ صاحب کتاب نے الاعتصام بالکتاب والسنۃ کا باب باندھا ہے، جس کے معنی یہ ہیں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو مضبوطی سے تھامنا، یہ ہے دراصل دین کی وہ بنیادیں ہیں جن پر پورے دین کی عمارت قائم ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ. آپ نے حدیث پڑھی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس میں یہ بھی فرمایا کہ اگلے سال میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، لیکن میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم ان پر مضبوطی سے قائم رہے تو تمہیں کوئی گمراہ نہیں کر پائے گا. ان میں سے ایک ہے کتاب اللہ اور دوسرا ہے سنت رسول اللہ. اب آپ کہیں گے کہ ہم نے تو نور الانوار سے یہ پڑھا ہے کہ دین کی بنیادیں چار ہیں، کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع امت اور قیاس. تو پھر یہاں دو ہی کا تذکرہ کیوں ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اصل بنیاد تو دو ہی ہے، اجماع اور قیاس انہی کی فرع ہے، چنانچہ ایسے اجماع کا کوئی اعتبار نہیں جو کتاب و سنت کے خلاف ہو، اور ایسا قیاس بھی معتبر نہیں کہ جس کی جو اور اصل کتاب اللہ یا سنت سے معقول نہ ہو. تو اجماع ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن اور سنت کے خلاف ہو جائے، اسی طرح قیاس ممکن ہے مگر معتبر نہیں. لہذا خلاصہ یہی نکلا کہ جو قائم رہنا ہے مضبوطی کے ساتھ وہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر رہنا ہے.
اب اگر ایسا راستہ اختیار کیا جائے جو کتاب اللہ سے ہٹ کر ہو تو چاہے وہ دیکھنے میں کتنے ہی خوبصورت کیوں نہ لگے شریعت کی نظر میں وہ بے حیثیت ہے۔ چنانچہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت آ رہی ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، کہ جو ہمارے اس دین میں، امر سے مراد دین ہے، کوئی ایسی نئی بات ایجاد کرے جو دین میں نہ ہو، یعنی جس کی اصل دین میں نہ ہو، نہ قرآن میں ہو نہ سنت میں ہو، تو فهو رد، وہ رد ہے، مردود ہے، ناقابل اعتبار۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک سرکاری نوٹ ہوتا ہے، اس پر لکھا ہوا رہتا ہے کہ سینٹرل بینک کی طرف سے اس کی اتنی قیمت ہے، 10 ہو 20 ہو 100 ہو 500، وہ کیسے ہی کاغذ پہ چھپے تو وہ لوگ اسے قبول کرتے ہیں اور اس سے لین دین کرتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی آدمی اپنی مشین سے نقلی نوٹ چھاپ دے اور اسے چلانے کی کوشش کرے، چاہے اس کا رنگ بہت اچھا ہو، ڈیزائن بھی اچھا ہو، کاغذ بھی بہترین ہو، مگر وہ مردود ہوگا، کوئی اسے قبول نہیں کرے گا جان بوجھ کر کے، اور سرکار کو پتہ چلے گا تو سرکار اس پر مقدمہ درج کرے گی، مجرم ہے وہ۔ تو جس طرح یہ نقلی نوٹ نوٹ کے نام پر چلانے والا مجرم ہے، اسی طرح دین کے اندر نئی بات یعنی بدعت کو رائج کرنے والا بھی اللہ کی نظر میں مجرم ہے، چاہے وہ دیکھنے میں کتنے ہی اچھا عمل کیوں نہ ہو۔ من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، اس میں جذبہ نہیں دیکھا جائے گا یا نیت نہیں دیکھی جائے گی کہ بھائی اچھی نیت سے ہم تو کر رہے ہیں، کیونکہ اگر اس کو چھوٹ دی جائے تو دین مذاق بن کے رہ جائے گا، من گھڑت چیزیں دین میں داخل ہو جائیں گی، غلط لیبل لگا کر کے دین کے نام پہ باتیں چلا دی جائیں گی۔ اس لیے اصول حضور نے بتلا دیا کہ ایسی باتیں دین میں قبول نہیں۔ تو اعتصام بالکتاب و سنہ سے یہ حدیث جو اس باب میں لائی گئی پوری طرح منطبق ہے کہ دیگر چیزوں کو چھوڑا جائے، کتاب و سنت پر قائم رہا جائے۔ اگلی روایت میں جو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، پیغمبر علیہ السلام کے خطبے کا ایک حصہ اس میں نقل کیا گیا ہے کہ آپ جب خطبہ ارشاد فرماتے تھے تو یہ فرماتے تھے، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، تمام باتوں میں سب سے اچھی بات اللہ کی کتاب ہے، وَأَحْسَنَ الْحَدِي وَخَيْرَ الْحَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اور سب سے بہترین زندگی گزارنے کا راستہ وہ پیغمبر علیہ السلام کا طریقہ ہے، وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا، اور سب سے بری چیزیں وہ ہیں جو بدعت ہیں، من گھڑت ہیں، وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، اور ہر بدعت ضلالت اور گمراہی ہے۔
تو اس میں تمام امت کو تبلیغ کی گئی ہے کہ خبردار کسی بھی طرح بدعت کو قبول نہیں کرنا ہے، کیونکہ بدعت سے دین کی بنیاد متزلزل ہو جاتی ہے۔ بدعتی شخص گویا کہ زبان حال سے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ دین نامکمل ہے، ہم نے جو بات جاری کی ہے وہ دین کے اندر تکمیل کے لیے ہے، حالانکہ یہ دعویٰ ختم غلط ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا کے خلاف۔ اللہ تعالی ہم سب کو کتاب و سنت پر استقامت عطا فرمائیں، اس بر صغیر میں یہ سعادت اور شرف علماء دیوبند کو حاصل ہوا کہ انہوں نے اعتدال کے ساتھ کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھا اور ہر طرح کے عقیدے اور عمل کی بدعات کی تردید فرمائی۔ اللہ تعالیٰ انہی کے ساتھ ہمیں مسلسل لگائے رکھے اور انہی کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے۔ اس مدرسے میں بھی ہر طرح کی خیر برکت مقدر فرمائے، تمام اساتذہ طلباء کو علم نافع عطا فرمائے، ضروریات کا غیب سے تکفل فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سردار